بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم 2020 میں شامل ہو چکے ہیں. آئیں اس سال ماضی کی تلخیاں، نفرتوں اور لاپرواہیوں کو ختم کرتے ہوئے ان لوگوں کے لیے کچھ کریں جو آپ کی توجہ کے مستحق ہیں، خاص طور پہ اپنے ارد گرد بے گھر لوگوں کے لیے کھانے اور شیلٹر کا انتظام کریں. دنیا میں زچگی کے درمیان فوت ہونے والی ماؤں اور بچوں کے لیے کچھ کر سکیں. اس سال ہم یہ عہد بھی کریں کہ ان بچوں کو جو سکول نہیں جاتے ان کو سکول پہنچانے میں مدد کریں. آئیں اس سال نفرتوں کو ختم کرتے ہوئے ان لوگوں کو محبت دیں جو کشمیر، برما، فلسطین، سیریا، یمن کے مسلمان آپ کی توجہ کے مستحق ہیں. آئیں نفرتوں کو دیوار کو گراتے ہوئے محبتوں کی مثال بنا دیں. اس سال میں ان تمام لوگوں کو خوشیاں اور ان لوگوں کے مقدر میں بہتری لکھنے کی کوشش کریں جو میرے اور آپ کی آواز کے مستحق ہیں. آئیں اس سال اپنی یوتھ کو اپنے ساتھ ملائیں اور ان کی محنت اور ان کی توجہ کے ساتھ ان تمام مسائل کو جلد اور آسانی سے ختم کرنے میں مدد کریں. آئیں اس سال ہم ایک نئے سال کا ابتدا کریں جو دنیا میں تمام بسنے والے انسانوں کے لیے خوشیاں لے کے آئے.